صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا جواد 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 صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا رؤوف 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 صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا رحیم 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 صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا رحمت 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 صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا شفیع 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 صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا قاسم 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 صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کلا برحمتک استغیث ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ العلی العظیم شکر اللہ الحمدللہ رب العالمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وبفضل نصرتی بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا و طبیبنا و رحیمنا و کریمنا و علیمنا و عظیمنا و حلیمنا و حکیمنا و حمیدنا و مجیدنا و حفیظنا و نصیرنا و کفیلنا و وکیلنا و شفیعنا و رحمتنا و سیدنا و مولانا محمد النبی الامی و آلہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا وعلیہ وصحابہ والے بیتہ و اتراتہ بعداد کل معلوم اللہ کا بعداد خلق کا و رضائے نفس کا و زینت عرش کا و امداد کلمات استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات استغفر اللہ من کل ذنب اذنبت عمدا او خطا سرا وعلانیۃ واتوب الیہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار اللہم اغفر لی حبیبک صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا و طبیبنا و رحیمنا و کریمنا و علیمنا و عظیمنا و حلیمنا و حکیمنا و حمیدنا و مجیدنا و حفیظنا و نصیرنا و کفیلنا و وکیلنا و شفیعنا و رحمتنا
व सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिब ताज वल मिराज वल बुराक वल आलम दाबिल बलाय वल बबाय वल कहत वल मर्ज वल अलम इसमहु मकतूबन मरफून मशहूर मनकूशन फिल लौह वल कलम सैयद अल अरब वल अजम जिस्महु मुक़द्दस मुअत्तर मुतहहर मुनव्वरुन फिल बैत वल हरम शम्सु दुहा बद्रु दुजा सदरुल उला नूरुल हुदा काबिल वरा वबना उम्मा खैरुल वरा खैरुल शफा अल मुंतहा वल मुर्तजा वल मुश्तबा वल मुस्तफा मिसबाहिल जुलम जमील शय्यम शफील उम्मम साहिबुल जूद वल करम वल्लाहु आसिमुहु व जबरील खादिमुल बुराक मरकबहु वल मिराज सफरहु व सिदरतुल मुंतहा मकामहु व काबा कौसैन मतलूबहु वल मतलूब मक़सूदहु वल मक़सूद मौजूदहु सैयद अल मुरसलीन खतमुन नबिय्यीन शफीउल मुस्लिमीन आनिसल गरीबीन रहमतल लिल आलमीन राहतल आशिकीन मुरादल मुश्तकीन शम्सिल आरिफीन सुराज सालिकीन मिसबाहिल मुकर्रबीन मुहिबुल फुकराई वल गुरबाई वल मसाकीन सैयद सकलैन नबील हरमैन मामिल किबलतैन वसीलतन फिद दरैन साहब काबा कौसैन महबूब रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन जद्दल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला सकलैन अबिल कासिम मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूरम मिन नूरिल्लाहि अय्युल मुस्तक़ून बिनूर जमाले सल्लु अलैहि व अलैहि व सहाबिहि व सल्लिमु तस्लीमन कसीरन कसीरा सुब्हानक रब्बुल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ऐ मौला करीम रूही फिदा जानी फिदा अहमद मुस्तफा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दरबार हजूर में जो कलमा कलाम पढ़ा है, मौला करीम आजिज़ी इनकसारी के साथ पेश करते हैं। कबूल मंजूर मकबूल फरमा कर उम्मत मुसलमा मरहूम है इनकी मफ़रत फरमा। ऐ मौला करीम तुझे तेरी शान शान का वास्ता देते हैं, तेरी करीमी का वास्ता रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्नों के से पंचतन पाक के से इनके अहले जाल के से तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम उन्नों के से इनके अहले जाल के से तमाम सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अलैहिम उन्नों के से इनके अहले जाल के से तैबा ताबाइन के से गौस कुतुब अब्दाल के सदके औलिया इकराम के सदके शहंशाह शुहदाए करबला के सदके प्यारे बाबा जी कुतल अजीज़ों के सदके ऐ मौला करीम बीमारों को शफाए कुल्ली अता फरमा। ऐ मौला करीम बेरोजगारों को अच्छा रोजगार अता फरमा। ऐ मौला करीम कर्जदारों की कर्जों से खलासी अता फरमा। ऐ मौला करीम बे औलादों को जिंदा साले औलाद अता फरमा। ऐ मौला करीम तेरी करीमी का वास्ता हम सब के कबीरा सगीरा गुनाह माफ फरमा। हम तेरे नाचीज हकीर फकीर जलील कमीन बंदे किसी चीज पे कोई फौकियत नहीं रखते। ऐ मौला करीम हम सबके कबीरा सगीरा गुनाह माफ फरमा। हम सबके घरों में सुकून प्यार मोहब्बत इत्मीनान अता फरमा। अपनी रहमते नेमते करमो फजल इनायत फरमा। ऐ मौला करीम इस कुल्ली पर भी बरकते रहमते अता फरमा। ऐ मौला करीम रात दिन जिक्र करने की तौफीक इनायत फरमा। ऐ मौला करीम तेरे हुजूर सर का सर हम सब के कबीरा सगीरा गुनाह माफ फरमा। हम सब के घरों में सुकून दुख तकलीफ हमजाद शयातीन खन्नास से अपनी पनाह। ऐ मौला करीम हमें मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फरमा। जो दोस्त आबाद
دل میں جائز حاجت لے کے آئے۔ مولا کریم ہم سب کی جائز حاجات کو پورا فرما۔ مولا کریم ہمیں مانگنا نہیں آتا، دل مانگے عطا فرما۔ ہم تیرے عاجز بے بس مجبور لاچار بندے، کسی چیز پہ کوئی فوقی نہیں، ہم سب پر اپنا خاص کرم فرما۔ جو نہیں آ سکے کسی وجہ سے رک گئے، مولا کریم بھائیوں پر بھی اپنی خاص رحمت عطا۔ پیارے بابا جی کثر العزیز دلوں کے صدقے مولا کریم خاص کرم فرما۔ مولا کریم آپ کے خزانوں میں کون سی کمی ہے، ہم سب پر خاص کرم فرما۔ تیرے حضور بھیک مانگتے تجھ سے مولا کریم، تجھ سے نہ مانگے تو پھر کس سے مانگے، ہم سب کی جائز حاجات مولا کریم کرم فرما۔ مولا کریم پاکستان کی خیر فرما، پاکستان کے محافظوں کی خیر فرما۔ مولا کریم روئے زمین پر جہاں جہاں امت مسلمہ پر ظلم و ستم ہو رہے، اے مولا کریم ان سب امتیوں کو اپنے حفظ و مان میں لے لے، ان کی حفاظت کے بہتر سبب پیدا فرما۔ اے ہمارے مسبب الاسباب ہم پر بھی رحمت فرما۔ اے مولا کریم الحی القیوم فاللہ خیر الرازقین واللہ ذو الفضل العظیم، اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اے مولا کریم راہ مسافرہ خیر کندہ فلا کندی جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما ہوا احدو صلی اللہ علیہ یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نورا من نور اللہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ وزینت فرشہ سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلیہ وصحابہ وآلہ بیتہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین ثم آمین رب العالمین۔